अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में नए सूबों और नए निज़ाम की बहस कोई आज की बहस नहीं है, दहाइयों पुरानी बहस है और आज एक बार फिर से ये ख्वाहिश भी पैदा हुई है और ये मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि पुराना सूबाई ढांचा जो है वो डिलीवर नहीं कर पा रहा है और नए निज़ाम की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि आवाम की बेहतरी और मुल्की इस्तेहकाम के लिए ज़रूरत है इस वक्त की कि हम नए निज़ाम की तरफ जाएं, नए सूबे बनाएं, नए इंतज़ामी यूनिट्स की तरफ जाएं। लेकिन सवाल ये है कि अगर ये सब करके भी निज़ाम में बेहतरी ना आ सकी, आवाम के लिए कुछ बेहतर ना हो सका, तो फिर हम क्या करेंगे। इसी मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए आज हबीब अकरम साहब को ज़हमत दी है। अस्सलाम वालेकुम हबीब साहब। हबीब साहब, वो एक शेर है, मर के भी चैन ना पाया तो किधर जाएंगे। बड़े अरसे से हमारे इस पाकिस्तान में हम सुनते आए हैं नए सूबों की ख्वाहिश, नए इंतज़ामी यूनिट्स की ख्वाहिश और फिर नए निज़ाम की ख्वाहिश तो हर वक्त ही मौजूद रहती है। ये जो अब हम नए सूबों के बारे में, नए इंतज़ामी यूनिट्स के बारे में और फिर नए निज़ाम के बारे में सोचते हैं, आपको क्या लगता है इसके पीछे असल बात क्या है, असल हकीकत क्या है इसकी? इसकी असल हकीकत ये है कि देखिए, जो बड़े बड़े जो यूनिट्स हैं, जैसे पंजाब है, सिंध है, बलूचिस्तान है और खैबर पख्तूनख्वा है, इनकी एक तारीख़ी अहमियत भी है। यहाँ पर जो सूबाई हुकूमत है वो पाकिस्तान बनने से पहले की कायम है। यानी पंजाब में भी, खैबर पख्तूनख्वा में भी और सिंध में, बलूचिस्तान में सूबाई हुकूमत बाद में आई थी। वो 1973 के आइन के तहत आई थी। अब इतने बड़े जो यूनिट्स हैं, इनके वज़राए आला हैं, इनकी अपनी एक सियासी हैसियत होती है, सब कुछ होता है। इनको मैनेज करना ज़रा मुश्किल होता है। टू सम एक्सटेंट ये नो कह देते हैं आसमान को। अच्छा। तो इसलिए छोटे यूनिट्स बनाने की तरफ तवज्जो दी जा रही है कि जनाब करोड़ 2-2 करोड़ आबादी का एक यूनिट बन जाए, जो साहिली पट्टी है वो पूरी की पूरी वो विफाक ले ले, तो उसके बाद शायद जो मामलात हैं वो इन द नेम ऑफ गवर्नेंस वो बेहतर हो जाएंगे। वो गवर्नेंस किस चीज़ की बेहतर होगी, ये नहीं है कि पब्लिक के लिए बेहतर होगा, मैनेजमेंट फ्रॉम द अपवर्ड आसान हो जाएगी। फाइनेंशियल मैटर्स भी उसमें है। उसकी वजह यह है कि जब एनएफसी की बात हो रही यहाँ होगी, तो यहाँ पे तो हर सूबे को एक वीटो का राइट है, यानी वीटो है उसके पास। जब छोटे सूबे हो जाएंगे तो उसको कहेंगे चल तेरा कौन सा वीटो है। और फिर सूबों के साथ फिर ये भी होगा कि हर एक छोटे सूबे को वहाँ पर, जिस तरह बलूचिस्तान में आजकल होता है, छोटी सी असम्बली है, मैनेज कर लिया, कभी अब्दुल कुद्दूस बज़िंजो आ गए, कभी सरफराज बुगटी आ गए, तो उस तरह भी फिर अपनी मर्जी के लोग आते रहेंगे। तो दरअसल ये आसमान का मंसूबा ही है जो नीचे की तरफ जा रहा है। तो उसमें अब जाहिर है ये देखना यह है कि रुकता कहाँ पे। हाँ, ये पहली दफ़ा हुआ, पहले भी इस तरह की चीज़ें होती रही हैं। कई दफ़ा तो खुद आके, जैसा अयूब खान ने खुद ही आके सारे सिस्टम बना लिए। तो इस दफ़ा ज़रा लिंक ये हो गया है कि अब हुकूमत की और मौजूदा सियासी निज़ाम की बका भी इसके साथ मशरूत हो गई कि ये करोगे तो बाकी रहोगे, वरना। लेकिन अभी साहब, उसमें पीपल्स पार्टी तो कुछ थोड़ी अड़ी कर रही है। उसमें तो मैं भी अड़ी कर रहा हूँ। उसकी वजह ये है कि सूबे कम से कम एक ऐसा इलेक्शन जिसके फॉर्म 47 और 45 अलग अलग कहानियां सुना रहे हों, उनके बाद उस इलेक्शन से मुंतखब की गई असम्बली, एक तो ये काम कर, नंबर 1। नंबर 2, ये दस्तूरी ढांचा है। ढांचे को जब आपने चेंज करना है तो फिर आपको आवाम के पास जाना चाहिए, एक नया इलेक्शन, फ्री एंड फेयर इलेक्शन। नहीं, नया रेफरेंडम की भी तो बात है। रेफरेंडम तो फिर जो मर्जी आप जो देखिए, फ्री एंड फेयर इलेक्शन एक बात है, रेफरेंडम किसी एक पॉलिसी पर होता है। रेफरेंडम इस बात में नहीं होता कि जनाब कानून में, दस्तूर में लिखा हुआ कानून में तरमीम कैसे करनी है, और इलेक्शन में असम्बली बनानी है तो आप कहें जनाब हम कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली बनाएंगे, पहले सारी सियासी जमातें कहें और उसके बाद फिर आप इलेक्शन फ्री एंड फेयर इलेक्शन से तो वैसे ही मामला हल हो जाएंगे, तो मसला हल हो जाएगा। तो लिहाजा ये कहना कि जनाब अब तो ये चालाकी है ना, ये तो चालाकी है ना कि देखें मैं इस शिक को यूं कर दूंगा, पहले इसके जरिए यूं बदलूंगा और आइन में तरमीम यूं हो जाएगी, फलां हो जाएगी, तो फिर इस तरह कर रहा था, जो मर्जी कर ले। कल मैंने राना साहब की गुफ्तगू सुनी एक टीवी प्रोग्राम में और मुझे ख्याल आया, हाय उस ज़ूद पशेमा का पशेमा होना। राना साहब कह रहे थे कि सिस्टम तो मौजूद है। हाँ। और इस सिस्टम की जो बुनियादी चीज़ है वो सेपरेशन ऑफ पावर है। हाँ। और अगर सब अपनी आईनी हुदूद में रहते हुए काम करना शुरू कर दे तो 1 साल में ये सिस्टम ठीक हो जाएगा, काम करने लगेगा। 2024 का इलेक्शन
الیکشن کمیشن کی حدود میں آتا تھا نا, دائرے میں آتا تھا, اور پھر وہاں پہ 45 اور 47 کا جو چکر چلا, مسلم لیگ نون نے کیوں فارم 45-47 لیے, یہ کوئی دستوری راستہ تھا. اس کے بعد 26ویں آئینی ترمیم کی, جس طرح عدالت کو کمزور کیا, عدالت کے اندر ایک اور عدالت بینچوں کی صورت میں بنائی, وہ دستوری راستہ تھا. پھر 27ویں ترمیم نے جو کیا, جس طرح امیونٹیز بانٹی گئی اور جس طرح وہاں پر آپ نے ایک نئی آئینی عدالت بنا لی, وہ کوئی دستوری تھا, وہ کوئی دستوری ڈھانچہ تھا. دیکھیے اہم بات یہ ہے, اچھا اب یہ جو نئے چیف الیکشن کمیشنر نہیں لگا رہے, اس کا مسئلہ کیا ہے؟ یہ کوئی دستور کا تقاضا ہے؟ دستور میں خود ہی لکھ دیا کہ جب تک ہم چاہیں گے, تو پھر یہی لکھ دیں, جب چاہیں گے صوبے بناتے رہیں گے, جس چیز کو چاہیں گے صوبہ بنا دیں گے. بھائی گل بہار نام کا کراچی میں صوبہ ہوگا, ملیر کینٹ ایک صوبہ ہوگا, وہاں پہ لالو کھیت ایک صوبہ ہوگا, یہاں پہ دھرم پورہ ہوگا, یہاں پہ پھر سارے صوبے بنا لیں. پھر پوچھنے کی کیا ضرورت ہے, ڈیبیٹ کی کیا ضرورت ہے؟ اگر جو کام جو اس وقت بھی ہم ان لوگوں میں سے جو کہتے تھے, جو آج آپ ہاتھوں سے گرے لگا رہے ہیں, دانتوں سے بھی نہیں کھلیں. اچھا حبیب صاحب, 27ویں ترمیم میں بھی کچھ چیزیں تھیں جو بعد میں نکال کے پھر کچھ اور کروا لیا گیا. اب آپ کو کیا لگ رہا ہے, بات تو نئے صوبوں سے شروع ہوئی ہے, لیکن انڈرسٹینڈنگ آپ کی کیا ختم کہاں ہوگی؟ ایک فرق ہے, ہاں, اس میں پبلک نہیں ہوئی تھی چیزیں, اس میں ساری کی ساری چیزیں ذرائع سے ہی آ رہی تھی. ٹھیک ہے, ہاں, ٹھیک ہے نا, اتنے کھلے عام ڈیبیٹ نہیں ہوئی تھی. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ محسن نقوی صاحب, ایوری بڈی نوز کہ وہ کس کی زبان بولتے ہیں. ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس, یہ دونوں پریس کانفرنس جب ہوئی ہیں تو اس کے بعد ایک سوچ سامنے آئی, تو پہلی دفعہ ایک پوزیشن بھی سامنے آ گئی نا. اس سے پہلے صوبے ہیں, این ایف سی, اس میں کوئی این ایف سی کی پوزیشن تو پہلے بھی سامنے نہیں آئی تھی. ٹھیک ہے نا. 18ویں ترمیم کے بارے میں ایک عمومی اوپینین تھی, لیکن وہ بھی کچھ نہیں تھی. لیکن اب تو صوبے بالکل ایک پوزیشن کے طور پر سامنے آ گئے نا. تو اب آپ ذرا تصور کرنا کہ اب نہیں بنتے. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ اس سے کم پہ رضامندی نہیں ہوگی جب پوزیشن لے لی ہے. ہاں ٹھیک ہے, پوزیشن دیکھیے, بڑے بڑے لوگ اس میں انوالو ہو رہے ہیں, بڑے بڑے لوگ صوبہ کر رہے ہیں, نئے صوبے. محسن نقوی صاحب آ گئے, ڈی جی آئی ایس پی آر آ گئے, تو یہ اور پوزیشن کیا ہوتی ہے؟ ٹھیک ہے نا. ڈی جی آئی ایس پی آر نے اگرچہ کہا ہے کہ وہ ان کی رائے ہے, لیکن ساتھ گورننس کی بھی بات کی اور صوبوں کی بھی بات کی. اور یہ تو موقف بہت پرانا ہے کہ گورننس کے جو گیپس ہیں انہیں شہداء کے خون سے فل کرنا پڑتا ہے. حالانکہ میری رائے اس پہ الگ ہے, لیکن خیر. تو اس میں جب اتنی بڑی پوزیشن لے لی ہے تو اس سے پیچھے کیسے ہٹیں گے؟ لیکن حبیب صاحب یہ تو ایک بڑا ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہے. پھر ڈیفینیٹلی جس طرح سے ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس پہ ایک رائے ہموار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے سیاستدانوں سے, تو چلیں اب آپ یہی بات جو آپ کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے کہ منوا ہی لی جائے گی ساری بات, لیکن عوام کی مرضی کا بھی کوئی خیال رکھا جائے گا یا نہیں؟ دیکھیے, وہ عوام کی مرضی اسی طرح ہی کہتے ہیں کہ بس ٹی وی پہ بحث ہو گئی, آپ نے میں نے بحث کر لی. پوچھنا اگر عوام کی مرضی کا خیال اگر ہوتا تو 2024 کا الیکشن نہیں ہوا تھا. نہیں, لیکن ایک وہ ریفرینڈم کی بات بھی چل رہی ہے. ریفرینڈم کی بات دیکھیے, ریفرینڈم اس معاملے کا اصولی طور پہ تو ریفرینڈم ہوتا نہیں. اچھا ٹھیک ہے نا. اس معاملے پہ نیا الیکشن ہی ہونا چاہیے. اور اس پہ پتہ نہیں کیا مانتے ہیں, کیا کرتے ہیں. ریفرینڈم پہ تو اس طرح کی نہیں بات. آپ کی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے؟ نئے صوبے بن جائیں گے اور نئے صوبے بننے سے معاملہ حل ہو جائے گا, گورننس بہتر ہو جائے گی؟ بالکل نہیں, گورننس بالکل نہیں بہتر ہو سکتی. گورننس بہتر کرنے کا ایک ہی راستہ ہے, طاقتور بلدیاتی نظام, اور وہ جو جنرل پرویز مشرف کا نظام تھا. اچھا, اس کو ان لیٹر اینڈ اسپرٹ نافذ کر دیں کہ جس میں تحصیل ناظم, یونین کونسل کا ناظم, تحصیل ناظم, ٹاؤن ناظم, ضلع کا ناظم, وہ براہ راست عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو گئے. اس کے علاوہ کوئی حل ہی نہیں ہے آپ کے پاس, آپ جو مرضی کرتے رہے. ٹھیک ہے. وہ میں آپ کو اکانومی کے بارے میں, آپ کو یاد ہے میں کب سے کہہ رہا ہوں, یعنی جب بڑے بڑے 100 ارب ڈالر کے دعوے ہو رہے تھے تو میں نے آپ کو کہا تھا مجھ سے لکھوا لیں, اور آپ کے پاس وہ لکھ کے بھی رکھا ہوا اور پروگرام بھی ریکارڈڈ ہے. ٹھیک ہے. تو یہ بھی میں لکھ کے دینے کو تیار ہوں کہ آپ 10 صوبے بنائیں, آپ 15 بنائیں, آپ 40 بنائیں, اب جو مرضی کر. مسئلہ اس سے حل نہیں ہونا. جی, اگر صوبوں کا نمبر ہی کوئی مسئلہ ہوتا تو 36 صوبے ہیں اسلام آباد, ادھر افغانستان میں. اگر صوبے کا مسئلہ ہی ہوتا تو انگلینڈ میں کوئی صوبہ نہیں, وہاں پہ لوکل باڈیز کا سسٹم. ٹھیک. اور اگر صوبے ہی بڑے صوبے ہی مسئلہ ہوتے تو کینیڈا کے بڑے کم صوبے اور بہت بڑا ملک ہے, آدھی دنیا اس نے گھیری ہوئی.
حل صرف یہی ہے کہ آپ آئین کے مطابق آئین کے مطابق آئینی کام حدود کریں. میں رہ کر کام کرنا شروع کر دیں, سب کچھ ٹھیک سب کچھ ٹھیک ہو جائے. تھینک یو سو مچ حبیب صاحب, ہمیں اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.